حسینیت کی بقا تھے جناب زید شہید یزیدیت کی فنا تھے جناب زید شہید یزیدیت کی فنا تھے جناب زید شہید قدم قدم پا جو سجاد نے کیے سجدے قدم قدم پہ جو سجاد نے کیے سجدے قدم قدم پہ جو سجاد نے کیے سجدے انہی کی ایک جزا تھے جناب زید شہید انہی کی ایک جزا تھے جناب زید شہید امام جعفر صادق کے آپ تھے ممدوح امام جعفر صادق کے آپ تھے ممدوح نہ صرف یہ کہ چچا تھے جناب زید شہید نہ صرف یہ کہ چچا تھے جناب زید شہید ہے نسل سید سجاد ان سے بھی منسوب ہے نسل سید سجاد ان سے بھی منسوب شرف یہ جس کو ملا تھے جناب زید شہید شرف یہ جس کو ملا تھا شرف یہ جس کو ملا تھے جناب زید شہید امام جعفر صادق سے جا کے پوچھو تو امام جعفر صادق سے جا کے پوچھو تو وہ بھی بتائیں گے کیا تھے جناب زید شہید وہ بھی بتائیں گے کیا تھے جناب زید شہید شہادت آپ نے پائی